حضور کی بارگاہ کا مقبول کلام وہ کلام جو چھٹی صدی ہجری میں لکھا گیا اور آج پوری دنیا میں سب سے زیادہ پڑھا اور سنا جاتا ہے، یہ وہ کلام ہے کہ جس کے اشعار مسجد نبوی شریف کے ستونوں پر لکھے ہوئے ہیں، اور اس کا ایک شعر روضہ رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے دروازے کے تالے پر لکھا ہوا ہے۔ چادر والا قصیدہ، قصیدہ گردہ شریف۔ بزرگان دین فرماتے ہیں جب پڑھا جائے دعائیں مانگا کرو، دعائیں قبول ہوتی ہیں، رحمتوں کا نزول ہوتا ہے۔ پیش کرنے کے ساتھ حاصل کر رہا ہوں حضور کی بارگاہ کا مقبول کلام قصیدہ گردہ شریف، اور اس خواہش کے ساتھ کہ آپ تمام احباب بھی میرے ساتھ مل کر، جو مصرع یاد ہو میرے ساتھ مل کر پیش کیجیے گا۔ کچھ اردو اشعار میں ملا کر پیش کر رہا ہوں حضور کی ولادت اور سیرت سے متعلق۔ درود شریف پڑھ لیجیے۔ اللہم صل علی سحر کا وقت تھا، معصوم کلیاں مسکراتی تھی، ہوائیں خیر مقدم کے ترانے گنگناتی تھی، ابھی جبریل اترے بھی نہ تھے کعبے کے منبر سے، اتنے بے صدا آئی یہ عبداللہ کے گھر سے، مبارک ہو شہ ہر دو سرا تشریف لے آئے، مبارک ہو محمد مصطفیٰ تشریف لے آئے، مولا یا صلی وسلم دائماً ابداً علی حبیبک خیر الخلق کلہم، مولا یا صلی وسلم دائماً ابداً علی حبیبک خیر الخلق کلہم، محمد سید الکونین والثقلین، محمد سید الکونین والثقلین، والفریقین من عرب ومن عجم، محمد فخر عالم بادشاہ انس و جان، سربر کونین سلطان عرب شاہ عجم، ایک دن جبریل سے کہنے لگے شاہ امم، تم نے دیکھا ہے جہاں بتلاؤ تو کیسے ہیں ہم، عرض کی جبریل نے اے شاہ دی اے محترم، آپ کا کوئی مماثل ہی نہیں رب کی قسم، مولا یا صلی وسلم دائماً ابداً علی حبیبک خیر الخلق کلہم، رسول اللہ حبیب اللہ امام المرسلین، رسول اللہ حبیب اللہ امام المرسلین، هو الحبیب الذی ترجا شفاعته، هو الحبیب الذی ترجا شفاعته، لكل هول من الاحوال مقتحم، میرے مولا صدا تحیت درود
کے گجرے اپنے محبوب پر جو ہے تیری تخلیق بہتری اسی محبوب سے وابستہ امید شفاعت ہے کہ ہر ہمت شکن مشکل میں جس نے دستگیری کی نہ کوئی آپ جیسا تھا نہ کوئی آپ جیسا ہے مل کر نہ کوئی آپ جیسا تھا نہ کوئی ہے کوئی یوسف سے پوچھے مصطفیٰ کا حسن کیسا ہے زمین و آسمان میں کوئی بھی مثال نہ ملی مولا یا صلی وسلم دائماً آباداً على حبيبك خير الخلق كلهم سلام اس پر کے جس نے بے قصوں کی دستگیری کی سلام اس پر کے جس نے بادشاہی میں فقیری کی سلام اس پر کے جس کے گھر میں چاندی تھی نہ سونا تھا سلام اس پر کے ٹوٹا بوریا جس کا بچھونا تھا سلام اے آمنہ کے لال اے محبوب سبحانی سلام اے فخر موجودات فخر نو انسانی تیری صورت تیری سیرت تیرا نقشہ تیرا جلوہ تبسم گفتگو بندہ نوازی خندہ پیشانی تیرا در ہو میرا سر ہو میرا دل ہو تیرا گھر ہو تمنا مختصر سی ہے مگر تمہید طولانی مولا یا صلی وسلم دائماً آباداً على حبيبك خير الخلق كلهم لي خمسة أطفي بها حر الوباء الحاطم المصطفى والمرتضى وابناهما والفاطمة هو پانچ ہیں وہ پانچ ہیں وہ پانچ ہیں جن سے کروں میں ہر وبا کا خاتمہ المصطفیٰ المرتضیٰ حسنین و بی بی فاطمہ والآلی و صحبی ثم التابعین لهم أهل التقى والنقى والحلم والكرام ثم الرضا عن أبي بكر وعن عمر وعن علي وعن عثمان ذي الكرام يا ربي بلغ مقاصدنا يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم مولاي صل وسلم دائما
آبادا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على النبي وأهل البيت كلهم.